Almas Slimming and Beauty Care Center. Advanced non-surgical treatment for slimming hair and skin. Peel treatment. Laser treatment. Eye lipo. Obesity. Cryolipolysis. Hair transplant. No side effects. 100% results. Almas Slimming and Beauty Center. Above Malabar Gold and Diamonds, Medipatnam, Hyderabad. Phones 9494378609। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप सभी का इस्तकबाल है हमारे इस खुसूसी प्रोग्राम हेल्थ केयर में। मैं हूं आपकी मेज़बान आफरीन शमीम। आज हम डिस्कस करेंगे, जैसा कि हमेशा करते आ रहे हैं, एक साइलेंट बीमारी की। ये साइलेंट बीमारी नहीं, एक बॉम्ब है, बॉम्ब जो कभी भी फट सकता है। और इस साइलेंट बीमारी का नाम है मोटापा, यानी कि ओबेसिटी। चलिए प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले डॉक्टर सारा का इस्तकबाल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि बरकातहू। आफरीन। नाज़रीन, बॉडी वेट लॉस, बॉडी वेट और हाइट उम्र के साथ साथ कितना होना चाहिए, यही सोच सोच कर हम वजन बढ़ा लेते हैं और कंट्रोल नहीं कर पाते। तवज्जो दीजिए, वेट लॉस, वेट गेन, फिगर करेक्शन, फिगर मेंटेन, बेली फैट, टमी फैट, स्पॉट रिडक्शन, बॉडी टोन, स्किन टाइटनिंग, फैट लॉस, इन सभी को आसान अंदाज में आसानी के साथ किया जाता है अलमास क्लिनिक पर। अगर आप चाहते हैं डॉक्टर सारा से इस वक्त गुफ्तगू करना, वो भी लाइव, तो हम आपके टीवी स्क्रीन पर लाइव जुड़े हैं। अगर आप चाहते हैं डॉक्टर सारा से लाइव आपकी प्रॉब्लम शेयर करना, तो कॉल कीजिए 9494378609 पर। चलिए गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। जी मैम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करते हैं कि आप लोग सब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल में और अल्लाह की हिफाजत में होंगे। देखिए, सोच अगर गहरी हो जाए तो आपका फैसला, आपका हौसला और आप जिस काम को अंजाम देना चाह रहे हैं उसका रिजल्ट भी कमज़ोर पड़ जाता है। देखिए, मोस्ट ऑफ द टाइम जो बीमारियों से लोग जूझ रहे हैं, एंड अगर अपन ओबेसिटी की जैसी बीमारी के बारे में बात कर रहे हैं जिसका बहुत ही मल्टीपल और प्रोनाउंस्ड इफेक्ट होता है इंसान के जहन पे और इंसान के बॉडी के दूसरे पार्ट्स पे। अगर अपन इस बीमारी की बात करें तो मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा होता है कि बीमारी इज एक्चुअली नॉट अ वेरी बिग टास्क, बट साइकोलॉजिकल अप्रोच जो बीमारी का होता है, जिस तरीके के टेंशन में लोग मुब्तला होते, जिस तरीके की फिक्र में लोग मुब्तला हो जाते बीमारी को लेके, वो जाके आपकी बीमारी के कंडीशंस को वर्स कर देती। मोस्ट ऑफ द टाइम आप देखिए, ज्यादातर लोग जो मोटापे का शिकार है अराउंड द वर्ल्ड, मैं यहाँ की या यहाँ से थोड़े डिस्टेंस की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अराउंड द वर्ल्ड में ग्लोबली की बात कर रहा हूँ। ओबेसिटी जो बीमारी है ग्लोबली इंसान को इतना ज्यादा परेशान कर चुकी है कि लोग सोच में ही रहते कि ऐसा करे तो ऐसा होता होगा, इसकी वजह से ऐसा होता होगा, ये करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए, कुछ घर का नुस्खा करके देखेंगे कितना फर्क पड़ता है, डाइट से कंट्रोल कर सकते हैं। एग्जैक्टली, लोग घर बैठे इसी उलझन में और सोच में पड़ जाते कि किस तरीके से इस बीमारी से निकला जाए। तो वही मैं बता रहा हूँ, सोच अगर बहुत ज्यादा अननेसेसरी गहरी सोच में अगर इंसान मुब्तला हो गया तो फिर उसकी तवज्जो, उसका जो फोकस है वो करेक्ट चीज से हट जाता फ्री, राइट। देखिए, वर्ल्ड, ये एक जो बीमारी के बारे में अपन आज बात कर रहे हैं वो बीमारी का नाम है मोटापा यानी ओबेसिटी, और ये अराउंड द वर्ल्ड एक बहुत बड़ी डिजीज और एक बहुत बड़ी एपिडेमिक प्रॉब्लम बन चुकी है। अराउंड द वर्ल्ड लोग इस बीमारी से टोटली परेशान हैं। एक छोटी सी छींक और खांसी आने पर भी जैसी कैफियत ओबेस है सो लोगों की है, वैसी कैफियत नॉर्मल लोगों की नहीं है। तो ये बीमारी जहनी तौर पे और बॉडी का जो स्ट्रेस हैंडल करने का थ्रेशोल्ड लेवल है ये कम कर देती। लेकिन अपन आज की दुनिया के लोग हैं और आप जो शो देख रहे हैं वो अलमास ओबेसिटी क्लिनिक का शो है, और इस क्लिनिक का काम इस बीमारी से आज कल या परसों से लड़ना नहीं है। ये क्लिनिक सिद्दीक भाई की सरपरस्ती में काम करती, और हम लोग ओबेसिटी पे, मोटापे से पिछले 20-22 साल से रिसर्च और ट्रीटमेंट्स और अल्हम्दुलिल्लाह लोगों को फायदा पहुंचाते हुए आ रहे हैं।
تو آپ لوگ ان لوگوں کا شو دیکھ رہے ہیں جس کا اس کلینک کا شو دیکھ رہے ہیں جس کا نام الماس ہے، اور ہم لوگوں کا اسپیشلائزیشن ہے اوبیسٹی مینجمنٹ. تو ہم لوگ آپ جیسے پریشان لوگوں کے بیچ میں گھس کے، آپ ہی لوگوں کے بیچ میں سروے رپورٹس لے کے، ریسرچ پیپرز کے ریزلٹس کے ذریعے اس بات پہ ہم لوگوں کی نظر ہے کہ یہ جو ڈیزیز ہے جس کا نام موٹاپا ہے، جو اوپری طور پہ سب میں ایک جیسا دکھ رہا ہے، لیکن انٹرنلی اس کو ہینڈل کرنے کے کتنے ایڈوانس طریقے ہیں دنیا میں. کیا چیز کر کے آسانی سے، بنا ڈائٹنگ کر کے، بنا زیادہ ایکسرسائز کے ہر عمر کے لوگ اپنا ویٹ کم کر سکتے. اس پہ ہماری ریسرچ اور ہمارے زیر نگرانی جو ٹریٹمنٹس کلینک پہ دے رہے ہیں اس پہ ہم لوگوں کی نظر ہے الحمدللہ. دیکھیے عام طور پہ جب موٹاپا انسان میں آتا تو اپنی کیفیت ایسی ہوتی کہ تھوڑا اپنے کو بے چینی ہوتی. یعنی جب اپنے آپ کو آئینے میں دیکھتے آفرین تو تھوڑا بہت اپنے کو کیا ہوتا کہ کپڑے تھوڑے بہت خراب دکھ رہے ہیں، یہ سوچ میں اپن رہتے کہ تھوڑا بہت دکھ رہا ہے، چلو تھوڑی بہت کھانے غذا میں اپن تبدیلی لا لیں گے تو تھوڑا یہ چلے جائیں گا. بٹ یہ موٹاپا پھر آپ کو ٹارگٹ دماغ آپ کا ہٹا دیتا، پھر چڑاپن محسوس ہوتا، ٹھیک سے چل نہیں پاتے، دم چڑھنا سٹارٹ ہو جاتا ہے. ایگزیکٹلی. اور یہ موٹاپا دھیرے دھیرے کر کے 5 سے 7 پھر 10، پھر آپ کچھ کرتے تو 1-2 کلو 3 کلو کم ہوتا، پھر آپ کر نہیں پاتے، پھر وہ 10 سے 15، ایسا کرتے کرتے آپ کو جسم پہ کمپلیٹلی مبتلا کر دیتا. تو آپ، لیکن آپ کے گھر میں سوچ کیا رہتی کہ انہوں بول رہے ہیں ایسا کرنے سے ہو جاتا، انہوں بول رہے ہیں کہ یہ گرین ٹی لے لو یہ کم ہو جاتا. تو اپنی سوچ ڈیفینیٹلی دماغی طور پہ اپنا دماغ یہ ایکسٹرا فیٹ کو لے کے پریشان ہوتا. اسی وجہ سے پوری وقت اپنی سوچ جو ہوتی آفرین وہ کیسا کم کرنے پہ ہوتی. تو اپن لوگوں کی کہا سنی دیکھا دیکھی باتوں پہ بلیو کرنے لگ جاتے. وہاں جا کے آپ لوگ گھر میں بیٹھ کے اپنے پرابلم سے باہر نکلنے میں ناکامیاب ہو رہے ہیں. لیکن اگر آپ الماس کی بات کریں، اگر آپ میری بات کریں، اگر جس طریقے کے ٹریٹمنٹس کلینک لیول پہ ہوتے، ہم لوگوں کی سوچ آپ کے پرابلم پہ نہیں ہے، اس سے باہر نکلنے کے کتنے 100 طریقے اللہ رب العزت نعمت کے طور پہ دیا ہے اس پہ ہے. جو ریزلٹس کلینک پہ اوبیسٹی مینجمنٹ کو لے کے آ رہے ہیں وہ نہ صرف آپ کے وزن کو کم کرنے کو لے کے ہے، بلکہ آپ کا بڑھتا ہوا ٹمی جس کی وجہ سے ہارٹ کمزور ہونے والا ہے، جس کی وجہ سے لیور کمزور ہونے والا ہے، اس کو کم کر رہے ہیں ہم لوگ ٹریٹمنٹ سے کلینک لیول پہ. اور آپ کا اگر ویٹ برابر بھی ہے لیکن ایٹ اے سرٹن ایج آپ کو پپی فیٹ آ رہا ہے آپ کے ٹمی لائن میں، آپ کے ہینڈز میں، آپ کو ڈبل چن کی ایشو ہے، تو یہ چیزوں کو کس طریقے سے آسانی سے ٹائم سیونگ طریقے سے کم کیا جائے اس کے اوپر ہم لوگوں کی توجہ ہے. تو جیسا آپ بتائے کہ یہی سوچ اور یہی فکر میں اپن پریشان ہو جاتے، میں آپ کو یہ بولنا چاہ رہا ہوں کہ اوبیسٹی جو دنیا تمام میں زیادہ تر لوگوں کی موت کا ریزن بن رہی ہے، ایکچولی الحمدللہ اللہ رب العزت کا کرم ہے کہ یہ ایک 100% کیوربل پرابلم ہے. ضرورت یہ ہے کہ آپ گھر بیٹھے اپنے دماغ سے اگر اپن کام کرنے جائیں گے تو یہ نہیں سارٹ آؤٹ ہونے والی ہے، کیونکہ اوبیسٹی اپنے موٹاپے کے ساتھ اپنی ذہنی قوت، اپنی جسمانی قوت اور اپنی جو امیونٹی بیس ہے جو انسان کا اس کو کمپلیٹ نیست نابود کر دیتی، رائٹ. تو اسی واسطے جیسا اپن کوئی وائرل انفیکشن کے لیے ڈاکٹر کی سرپرستی میں دوائیاں لیتے، اسی طریقے سے آپ لوگ پلیز توجہ دیں کہ یہ پرابلم، یہ ڈیزیز جس کا نام موٹاپا ہے، اس کا کام بھی زیر نگرانی اگر ہو تو بہترین ریزلٹس آ سکتے. الماس سے جڑ کے جو پیشنٹس میری زیر نگرانی میں اپنے ٹریٹمنٹس کو انجام دے رہے ہیں، اپنا ویٹ کم کر رہے ہیں، بلکہ اپنی بگڑتی ہوئی صحتوں سے کو بھی بہترین طریقے سے صحیح ہو رہی. دیکھیے آپ لوگ جو ٹی وی دیکھ رہے ہیں، آپ لوگ یہ بات مانیں گے نا، جو لوگ ٹی وی دیکھ رہے ہیں آپ لوگ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بولیے کتنے لوگ گھر میں بیٹھے ہیں جس کو ڈیلی جسم میں درد ہوتا، نیند میں سے اٹھنے کے بعد بھی آپ لوگ
थकान महसूस कर रही जी। हैं। जिस तरीके की फुर्ती अपनी में भी शादी के टाइम थी, अब अपन उम्र होते होते, 1-2 बच्चे होते होते अपना जिस्म कंप्लीटली बीमार फील कर रहा है। आप लोग ये बात डेफिनेटली मानेंगे ना, कितनी खवातीन जो घर बैठ के टीवी शोज देख रहे हैं, आप लोग अपने बाल और अपना स्किन वक्त से पहले एज होने के प्रॉब्लम को फेस कर रहे जी, हैं। ये सारे रीजंस की जड़ होता फैट का एक्यूमुलेट होना या मोटापा इन अदर सेंस, जी। राइट। लेकिन आपका नजरिया ये है कि इसको अपन घर बैठे ग़िज़ा में तब्दीली करके ला लेंगे। 4 दिन वॉक करेंगे, 10 मिनट ऊपर छत पे वॉक करेंगे, इसको कम हो जाता। जी नहीं, जब आप में ऐसी कैफियत है कि आपको जिस्म पे, आपका जिस्म का जर्रा जर्रा आपको कच्चापन महसूस हो रहा है, नींद में उठने के बाद भी थकान महसूस हो रही है, काम ज्यादा नहीं हो पा रहा है, दम चढ़ रहा है, बैठे बैठे सडनली ब्लड प्रेशर कभी कभी आपका बढ़ जाता। जब आप ऐसी कैफियत में मुब्तला है तो क्या ये आप कुछ दिन कुछ खाने में कमी करने से सही कर पाएंगे? जी नहीं। नो। तो आज मैं आप लोगों को इस बात पे तवज्जो दें, आप से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि इस बात पे तवज्जो दें कि ओबेसिटी एक ऐसी बीमारी है जो एक्चुअली इंसान के सारे बीमारियों की जड़ है। लेकिन फैक्ट बात, हम लोगों की रिसर्च और जो पेशेंट्स को हम लोग ट्रीट करते हुए आ रहे हैं, उसके एक्सपीरियंस के जरिए पे मैं ये दावेदारी पेश कर रहा हूं कि अगर हम सही वक्त पे अपने मोटापे को कंट्रोल में लाएं विथ हमारा सपोर्ट एंड द बेस्ट टेक्नोलॉजी अवेलेबल विथ लेस टाइम, तो बेहतरीन तरीके से अपन आने वाले बीमारियों से भी बच सकते, अपना स्किन, अपने बाल और वक्त से पहले बुढ़ापा तारी होने से भी अपन वो स्ट्रेस से भी बच जा सकते, एंड एट द सेम टाइम एक बेहतरीन सेहतमंद जिस्म का परफॉर्मेंस और एक मोटापे का शिकार है सो जिस्म का परफॉर्मेंस अपनी औलादों की तरबियत और अपने घर के कामकाज में बहुत ज्यादा फर्क ला देता। जी राइट। तो मैं आप लोगों से यही बात करना चाह रहा हूं कि तवज्जो दीजिए, साइज 0 होना कोई बड़ा काम नहीं है, लेकिन ये जो जिस्म में के वजह से अपन जिंदा है या अपने अपन जो जिस्म में रह रही, वो जिस्म 100% हेल्दी रहना और इसको 100% हेल्दी मेंटेन करके चलना ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। तो ये सोच रखना बहुत जरूरी है कि आज की तारीख में अल्मास क्लिनिक है जिसका कॉन्टैक्ट नंबर 9494378609 है। इस क्लिनिक पे मोटापे को लेके कम वक्त में बेहतरीन डाइट्स और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के साथ कितना भी एजड मोटापा कम किया जा सकता। कोई भी एज में अगर आपको मोटापे से आप परेशान हैं, इसका इलाज किया जा सकता। अगर आप डायबिटिक हैं और आपको टमी रिडक्शन करना है, तब भी आप अल्मास पे कॉल कर सकते। जो लोग थायराइड की बीमारी और घुटनों की तकलीफ में मुब्तला है और आपका वेट कम करने से इन दोनों चीजों में तब्दीली आ सकती, तब भी आप क्लिनिक पे कॉल कर सकते और हम लोगों से जुड़ के अपना काम स्टार्ट कर सकते। अगर आपके घर में ऐसे बच्चे बच्चियां हैं जो यंग है, जिसको पीसीओएस इश्यूज हैं या काफी सालों से अपने साइकिल्स को लेके परेशान हैं, तो प्लीज क्लिनिक लेवल पे कॉल करें। हमसे जुड़ के डाइट थेरेपी के जरिए और बहुत ज्यादा फैट ब्रेकडाउन थेरेपीज हैं जो आसानी से सालों से पकड़ बनाई हुई चर्बी पे अपन काम कर सकते और डेफिनेटली कम वक्त में बेहतरीन और कंसिस्टेंट मोटा वेट लॉस अपन दे सकते, सारी चीजें खाते पीते नॉर्मल डाइट्स के जरिए। तो प्लीज घर बैठे लोगों की बातों पे तवज्जो देना, नुस्खे आजमाना इज नथिंग बट वेस्ट ऑफ टाइम। जी मैम, पहले कहा जाता था कि उम्र बढ़ते बढ़ते मोटापा आ जाता, पर आजकल तो ज्यादातर बच्चों में भी मोटापा पाया जा रहा। वो इसलिए आफरी क्योंकि जिस तरीके की ग़िज़ा का इस्तेमाल हम अपने बचपने में कर चुके, उस तरीके की मैं आपको अपनी कानों सुनी और अपने आंखों देखी और रिकॉर्डेड, अगर आप क्लिनिक चलते हैं मेरे साथ तो मैं आपको शो के बाद रिकॉर्डिंग बताता हूँ। पेशेंट अपने साथ एक और पेशेंट लाता है जिसको वेट बहुत ज्यादा कम है, लेकिन उनका वेट बढ़ाने के लिए माँ के जिस्म में उतनी ताकत नहीं है फुर्ती से काम करना,
جی جی دیکھیے بچوں پہ محنت لگتی نا, ہر انسان پہ اپنے کو محنت کرنا پڑتا, ہر چیز محنت سے حاصل ہونے والی ہے, لیکن وہ محنت کرنے اگر موٹاپے کے چلتے اور موٹاپے کے ساتھ فیٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے بیماریوں کے چلتے اگر اپنی ہمت ٹوٹ جائے تو پھر اپنے بچے آٹومیٹکلی پیکڈ فوڈ پہ چلے جاتے ہیں. جی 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 رائٹ, پیکڈ فوڈ ہے, فروزن فوڈ ہے, اپنے چپس ہیں, یوگرٹ, دہی جو گھر میں جمنا ہے وہ بھی اپن ڈبوں میں اگر لے کے کھانے لگیں گے تو یہ وقت سے پہلے بچوں کو ایک بیماری جس کا نام موٹاپا ہے اس پہ ڈالنے والا ہے. تو وہی میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ ڈیزیز کو ہینڈل کرنے کا طریقہ الماس کا کمپلیٹلی ڈفرینٹ ہے. یہ میرے کو فرق نہیں پڑتا کہ آپ کی ایج کیا ہے اور اس کے حساب سے آپ کا موٹاپا کیا ہے, میرے کو اس بات سے فرق پڑتا کہ جو اسکیل پہ ٹھہرنے پہ آپ کا ویٹ بتا رہا ہے کتنے دن سے, دس از ہاؤ اٹ از سپوز ٹو بی ہینڈلڈ ایکچولی. کوئی بھی موٹاپے کو, ہر 2 لوگ جو کلینک پہ آتے ہم لوگوں کے پاس ٹریٹمنٹ لینے کے لیے یا بات کرنے کے لیے, 2 لیڈیز سیم عمر کے اور آلموسٹ دا سیم ویٹ کے, لیکن ان دونوں میں بھی ٹریٹمنٹ لائن الگ رہتا سم ٹائمز. تو باڈی, لوگ عام طور پہ یہ بات سننے میں آتی بھائی لوگوں کو گھر میں, دیکھو آپ جنرلی آپ کو بھی جب کالز آتے ہیں آفرین آپ کیا پوچھتے ہیں, آپ کی عمر کیا ہے, آپ کی ہائٹ کیا ہے. یہ ایک جنرل نارم سوسائٹی کا بنا ہوا ہے کہ ہائٹ کے حساب سے ویٹ ہونا چاہیے, بٹ ہم لوگوں کا ایکسپیرینس جہاں سے میں اتنے 100 پیشنٹس کو ٹریٹ کرتے ہوئے آ رہا ہوں اپنے کریئر میں, ہائٹ اور ایج سے ہٹ کے بھی بہت سارے پیرامیٹرز ہیں جو اوبیسٹی سے پریشان ہے, سو پیشنٹ کو ٹریٹ کرنے سے پہلے کیٹیگوریکلی دیکھنا پڑتا, رائٹ. ان ساری باریکیوں پہ نظر رکھ کے جب ایک سمپل طریقے سے اپن ویٹ مینجمنٹ کو انجام دیں تو نہ صرف ویٹ کم ہونے والا ہے, لیکن جو چھوٹے موٹے پرابلمز میں ویٹ کو لے کے اپن مبتلا ہو جاتے, سٹریس جو مینٹل لیول پہ ہو جاتا, نیند کا نہیں آنا جو سب سے بڑی پریشانی کا سبب ہے موٹاپا, تو اس کو بھی اپن صحیح کر سکتے. تو پلیز توجہ دیجیے اپنے آپ پہ, وقت رہتے ہوئے پلیز کلینک پہ پہنچیے اور اپنے جسم سے اس بیماری کو نکال کے باہر پھینکیے ہمیشہ کے لیے. ہم لوگوں کے کانٹیکٹ نمبرز ہیں 9494378609, اس نمبر پہ کال کریں. انشاءاللہ آپ کا موٹاپے سے چھٹکارا دلانا یہ الماس کا کام. وزن بڑھ جانے کی بہت ساری وجوہات ہے مگر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. 9494378609 پر کال کیجیے. اور اس وقت ہم آپ کے ٹی وی اسکرین پر لائیو جڑے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں لائیو ڈاکٹر سارا سے آپ کی پرابلم شیئر کرنا تو 9494378609 پر کال کیجیے. میم جیسا کہ آپ نے بتایا کہ مطلب بہت سارے لوگ ڈائٹ سے کنٹرول کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں پر کر نہیں پاتے, اپنے موٹاپے کو دن بدن ایسے بڑھاتے جا رہے ہیں. بہت سارے لوگوں میں یہی کیفیت پائی گئی ہے پر مسئلے کا حل نکال نہیں سکتے. مسئلے کا حل ڈیفینیٹلی ہے, آپ کے اسکرین پہ ہے, میں آپ سے بات کر رہا ہوں. آپ کو مسئلے کا حل جہاں پہ آسانی سے کم ٹائم میں بہترین طریقے سے نکل جا سکتا, اس کا ایڈریس بھی بتا رہا ہوں میں آپ کو کہ کلینک مہدی پٹنم پہ ہے. دیکھیے جیسا میں آپ کو بول رہا ہوں, موٹاپا جو لوگ اوبیسٹی کا شکار ہوتے ہیں ان کی کیفیت میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں آفرین. مثلاً یہ کہ اگر میں جتنی غذا کھا رہا ہوں بیچارے اتنی بھی غذا سلیقے مند طریقے سے ڈائجسٹ نہیں کر پاتے, وہ ڈائجسٹ کر کے بھی ایسیڈیٹی کا پرابلم کے شکار ہوتے, واٹر ریٹینشن کے پرابلم کے شکار ہوتے, نیند کم ہونے کے شکار ہوتے, جسم میں خون کی کمی کے شکار ہوتے موٹاپے کے ساتھ. پلس موٹاپے کے ساتھ جو ایسوسیٹڈ ڈیزیزز ہیں جیسے ہائپر ٹینشن ہے, جیسے ٹائپ 2 ڈائبٹیز ہے, تھائرائڈ پرابلم ہے, یہ ساری چیزوں سے بھی کوئی قطار پہ ہے تو کوئی آلریڈی اس کے دوائیاں کھا رہا ہے, اس سے بھی موٹاپا بڑھ سکتا. ایگزیکٹلی. Now I'm trying to tell you کہ جب اپن ویٹ مینجمنٹ, جب اپنے کو کوئی پرابلم آ گئی رائٹ, تو اگر اپنے کو بیسٹ تھنگ یہ کیا یہ نہیں ہوتا کہ اپن ڈاکٹر کے پاس جا کے دکھاتے. مثلا یہ کہ آپ کے اسکن پہ اگر بہت پمپلز آ رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ اٹھ کے ڈاکٹر کے پاس جاتے رائٹ. تو پھر موٹاپا بھی ایک ایسی ڈیزیز ہے جو ایکچولی آپ کا اسکن, آپ کے بال, آپ کا فگر, آپ کا لیور, آپ کا ہارٹ, آپ کا کولیسٹرول, ساری چیزوں کی تباہی مچا رہا ہے, آپ کے ہارمونز. پھر کیا اس کو صرف یوٹیوب پہ ڈائٹ دے کے یا بازو کے گھر میں جو کر کے اپنا ویٹ کم کرے وہ کر کے کم کرنا ایک سینسیبل چیز ہے؟ اس سے ہوتا یہ ہے کہ کچھ وقت کے لیے آپ کو رزلٹ آ بھی جائے, کچھ کلو آپ کم کر بھی لیے, لیکن آپ کے گھٹنے خراب ہو جاتے.
یا آپ کو ہیئر فال بہت زیادہ ہو جاتا یا جسمانی طور پہ بہت زیادہ کمزوری کے آپ شکار ہو جاتے ہیں. کیونکہ موٹاپا جس میں اپنا گھر بنا کے بیٹھا ہوا ہوتا, وہ جسم آلریڈی کیلشیم, وائٹامن ڈی, وائٹامن اے, وائٹامن ای, وائٹامن کے کی ڈیفیشنسی رکھا سو جسم ہے, رائٹ. تو ان ساری نزاکتوں کو لے کے کام کرنا پڑتا کلینک لیول پہ, رائٹ. دو لوگ جو موٹاپے کے شکار ہیں, جو سیم ایج کے ہیں, ان دونوں کی جسم اس بیماری سے الگ طریقے سے جوجھتے آفرین. تو ان نزاکتوں کو دیکھ کے اگر اپن کام انجام دیے تو نہ پیشنٹ کو کوئی قسم کا سٹریس ہوتا, اور ہر ہفتے وہ خود جب اپنا 1-1.25 کلو ویٹ کم ہوتے ہوئے دیکھتا نا, تو کانفیڈنس لیول اور طبیعت میں بہتری بہت بہتر طریقے سے آتی. دیکھیے موٹاپا جس میں زیادہ تر پایا جاتا, ان کے برین میں ایک ڈیزیز بھی پائی جاتی جس کو نیوروپلاسٹیسٹی بولتے. یہ ڈیزیز کا اتنا بیڈ ڈیمیج ہوتا کہ اپن جو بات بولتے ان کو وہ بات سمجھ بھی نہیں آتی, بہت زیادہ جلدی چھڑ طبیعت ہو جاتی. یہ ساری چیزوں کو اپنے کو ویٹ کم کرتے ہوئے اپنے کو سارٹ آؤٹ کر لینا ہے, رائٹ. تو ایک کم وقت میں اگر اپن ڈیزائنڈ پروگرام لے رہے ہیں اوبیسٹی کا, جہاں پہ غذا کا بہترین استعمال ہے, جہاں پہ آپ کو میں کوئی پاؤڈرز, حلوے یا دوائیاں دینے والا نہیں ہوں, نہ پہ آپ کو کوئی گولیاں کھانا ہے نہ انجیکشنز لینا ہے, بس ہفتے میں ایک بار آنا ہے. جو ٹریٹمنٹ آپ کو میرے زیر نگرانی میں پرپوز کر رہا ہوں وہ آپ کو کرانا ہے, اینڈ ڈائٹ پلانز, جس کا کام بیلنسڈ نیوٹریشن پہنچانا ہے. بس اسی کو آپ کو فالو کرنا ہے, اور دھیرے دھیرے ہر ہفتہ اپنا 1 kg 1.5 kg کم ہوتے ہوئے آپ کو دیکھنا ہے. فرض کیجئے اگر آپ کوئی ایسے ہیں جس کو ویٹ کم کرنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن شادی سر پہ کھڑی ہوئی اور باڈی کا فگر کریکشن ہونا ہے, تو اس کے لیے بھی بہترین ٹیکنالوجی ہے جس کو اپن فیٹ فریزنگ ٹیکنالوجی بولتے, کم وقت میں جلدی فیٹ ڈسٹروائے کرنے کی ٹیکنالوجی, رائٹ. یہ ٹیکنالوجی کا استعمال بھی بہترین طریقے سے کم وقت میں ایک بیوٹیفل اسکلپٹڈ باڈی اینڈ مائنڈ کی طرف آپ کو لے کے جاتا. تو آپ اگر گھر بیٹھ کے اپنے دماغ سے کام کریں گے تو پھر یہ مسئلہ سارٹ آؤٹ نہیں ہونا. توجہ دیجئے کہ الماس کا جو زیر نگرانی ٹریٹمنٹس کرنے کا طریقہ ہے وہ ڈیفینیٹلی ٹائم ٹیسٹڈ ہے, ریسرچ ہے. صدیق بھائی کے ریسرچ ٹیمز ایوری ویک اپنا ریسرچ, اپنا ڈیٹا انالیسز, اپنا پروگنوسس رپورٹس اور اپنے ریزلٹس کو اس انالیسس کے ذریعے جو ہم لوگ پہنچا رہے ہیں کرتے ہوئے آ رہے ہیں. تو بہت ہی بہترین اور کلوز واچ جس کو اپن بولتے. دیکھیے میں آپ کو ایک ایگزامپل دے کے سمجھاتا ہوں. آپ کیسے اسکول میں اپنے بچے کو بھیجنا پسند کریں گے, جس میں ایک کلاس میں 100 جنے ہیں یا جس میں ایک کلاس میں 20 جنے ہیں؟ 20 جنے. کیوں؟ کیونکہ جتنے کم لوگ ہوں گے اتنی اچھی پڑھائی اور اٹینشن زیادہ اٹینشن اور شور شرابے سے بچیں گے. ایگزیکٹلی. الماس کا طریقہ بھی پرسنلائزڈ اٹینشن پہ ہوتا. تو اٹ از ناٹ کہ ہر انسان کو لائے اور مشین پہ ڈال دیے, مشین بتا کے. اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو بی لائک سب کو ایک ہی قسم کی ڈائٹ. نو, ہر انسان کی کیس کے حساب سے پرسنلائزڈ اٹینشن دیتے ہوئے پرسنلائزڈ کرافٹڈ ٹریٹمنٹس کے زیر نگرانی میں ہی آپ کو میں اس کام کو انجام کر کے دوں گا. تو یہ ایک گارنٹیڈ پروگرام ہوتا ہے. میم ایک کال کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترمہ, کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں کمرہ سے بات کر رہا ہوں. جی بتائیے آپ کی پرابلم کیا ہے؟ جی ویٹ پرابلم ہے. آپ کا ویٹ 77 ہے. آپ کی ایج بتائیے. تھوڑا اونچا بولیے. میں سن لیا ان کا. جی, ان کو ویٹ کم کرنا ہے. آپ کی آواز ایکچولی تھوڑی کم آ رہی تھی, تو جتنا میں سمجھا ہوں کہ آپ بتا رہے ہیں کہ آپ کا ویٹ 70+ ہے اور آپ کی ہائٹ 5'7" ہے اور اپنا ویٹ کم کرنا چاہ رہے ہیں. یا اٹ از پاسبل, لیکن ویٹ کم کرنے کے واسطے یو ہیو ٹو کم ڈاؤن ٹو دا کلینک. یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے. کلینک لیول پہ آپ کی ہائٹ کے مطابق آپ کا ویٹ میٹر نہیں کرتا بیٹے. آپ کی بون ڈینسٹی, آپ کا مسل اور جو ویٹ ٹھہر کے دکھ رہا ہے کیا وہ بون ویٹ ہے, اس میں فیٹ پرسنٹیج کتنا ہے اور آپ کو کس لیول سے ٹریٹمنٹ دینا ہے, یہ ڈیسائیڈ کرنے ایک ڈیسائیڈنگ فیکٹر ہو جاتا.
ज़्यादातर लोग प्रेगनेंसी के बाद क्लिनिक लेवल पे पहुंचते हैं आफरीन और बताते कि मेरे को वेट कम करना है, जी। ऐसा जनरल बताते हैं। लेकिन जब मैं टेस्ट करके देखता हूँ तो आफ्टर अ सर्टेन एज, जैसा अपनी उम्र बदलती अपनी बॉडी में हार्मोन भी बदलता, जी, राइट। और उम्र के साथ, हार्मोन के साथ और हालात के साथ अपनी बॉडी का कैल्शियम डिपोजिशन, विटामिन, ये सारी चीजों से अपने बोन और अपने मसल डेंसिटी में भी फर्क आता। तो इन नजाकतों को देखते हुए वेट मैनेजमेंट अगर अपन प्लान करें तो समझ में आता कि उनको तो सिर्फ फैट लॉस की जरूरत है, वेट लॉस की जरूरत नहीं है। तो जो आप बताए कि आपकी हाइट 5'7" है, आपका वेट 7'7" है, मे बी वॉट यू रिक्वायर इज प्योर फैट लॉस और पपी फैट जो कुछ एरियाज में जमा हुआ है। तो ये अगर आप अगर क्लिनिक पहुंच जाएं तो आपकी एक रिपोर्ट एनालिसिस के जरिए करेक्ट लाइन ऑफ ट्रीटमेंट मैं आपको सजेस्ट कर सकूंगा। ओबेसिटी आज एक बहुत बड़ी और सीरियस प्रॉब्लम है, तो दुनिया तमाम के लोग रिसर्च में लगे हुए हैं कि क्या नई नई चीजों को इजाद करके इसके होने वाले डैमेज को कम या खत्म करें, राइट। तो इसमें बहुत सारे लाइन ऑफ ट्रीटमेंट्स हैं, सिंपल वेट लॉस प्रोग्राम्स हैं, हाई इंटेंसिटी वेट लॉस प्रोग्राम्स है, फ्रीजिंग प्रोसीजर्स फॉर फैट एंड बॉडी स्कल्पटिंग है, न्यूरोट्रांसमीटर ट्रीटमेंट्स हैं। ये सारी चीजों को अपन कैसा, मैं आपको बताऊं कि मैं कैसा वेट कम करूंगा आपको। तो प्लीज जो लोग ओबेसिटी का शिकार हैं क्लिनिक लेवल पे कॉल करें, 9494378609 हम लोगों के नंबरात हैं, इन नंबरात पे आप कॉल करें, अपॉइंटमेंट ले और इंशाल्लाह आप आके मिले। संडे भी अल्मास ओपन रहता है एंड वी आर वर्किंग इंशाल्लाह। जी मैम, क्या टेक्नोलॉजी भी, मतलब टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी एक बड़ी वजह बन चुका है वजन बढ़ने में? यस, डेफिनेटली। क्योंकि मैं आपको एक इंसिडेंट बताऊं, कोई एक खातून थे जो वेट कम करना चाह रहे थे एंड कोई जिम ज्वाइन करे, जी जी, राइट, एंड देन शी यूज द ट्रेडमिल करे, कार्डियो करे, मेरे को पता नहीं क्या करे, वेट उनका कुछ भी कम नहीं हुआ, बट उनके घुटनों में तकलीफ रख के जो उन्होंने वेट लॉस की कोशिश कर रहे थे वो दवाइयों से उल्टा उनका वेट बढ़ गया। तो ये टेक्नोलॉजी का ही डैमेज हुआ ना। हाँ सही जी, राइट। बहुत सारे लोग देखिए जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसा कि वॉशिंग मशीन है, जैसा कि टेक्नोलॉजी का इजाद इंसान की जिंदगी को आसान और टाइम सेविंग करने के लिए किया गया है। बट अगर उसी टेक्नोलॉजी का अगर अपन एक्सटेंसिव यूज करें, यानी जैसा कि फोन का काम दूर है सो आदमी को अपने तक बात पहुंचाना है, लेकिन आज फोन क्या कर रहा है, मोटापे को, दुनिया तमाम के रेडिएशन को खींच के आपके जेब में रख रहा है। जी जी, आज फोन वही कर रहा है ना। हाँ। तो ये भी तो टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से डैमेज होने वाली चीज है। तो जितना ज्यादा अपन लोग स्मार्ट टीवीज, एलईडी टीवीज, हर चीज स्मार्ट पे अपन जा रहे हैं, तो वी आर कॉलिंग फॉर मोर रेडिएशन, और ये रेडिएशन इंसान के ग़िज़ा को इस्तेमाल करने के तरीक़ों में बहुत बड़े तब्दीलियां लाया है। इंशाल्लाह मैं आपको इसके बारे में और थोड़ा डिटेल में समझाता हूँ। इसी वजह से आज की तारीख में टेक्नोलॉजी इज क्रिएटेड अ बिग डैमेज। लेकिन अल्मास की स्पेशलिटी है कि जो चीज से अपने को तकलीफ हो रही है उसी को स्टेपिंग स्टोन बनाना है और अपने को आगे निकल जाना है। जी मैम। नाज़रीन, हम बात कर रहे थे डॉक्टर सारा से मोटापे के ताल्लुक से, और मोटापे की वजह बहुत सारी बीमारियां भी गिर जाती हैं। तो हम ब्रेक में जाएंगे, यहाँ पर रुकेंगे हम प्रोग्राम में डॉक्टर सारा से। इंशाल्लाह ब्रेक के बाद हम मज़ीद और अहम गुफ्तगू करेंगे। आप बने रहिए हमारे साथ। Almas Slimming and Beauty Care Center. Advanced non-surgical treatment for slimming hair and skin. Peel treatment. Laser treatment. Eye lipo. Obesity. Cryolipolysis. Hair transplant. No side effects. 100% results. Almas Slimming and Beauty Center. Above Malabar Gold and Diamonds, Medipatnam, Hyderabad. Phones 9494378609.